मोहम्मद अली साहब, आपसे थोड़ा सा समझना चाहेंगे। हमने मुख्तलिफ सियासी पहलुओं के ऊपर बात की, फिर एक कानूनी एंगल भी रीमा ने इसका बताया कि गो के इखलाकी तौर पर ये तहफ़्फ़ुज़ उनका जायज़ है कि मुशावरत होनी चाहिए, समझते भी हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से इस इशू को खैबर पख्तूनख्वा वाले, तो मुशावरत हो जाती बेहतर है, बट कोई कानूनी कदगन नहीं है। हमें थोड़ा सा काइनेटिक लिहाज से समझाइएगा, अगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वफाकी हुकूमत के साथ नहीं होती किसी भी सूरत हाल में, या फिर रेजिस्टेंस के कुछ इशारे मिलते हैं, तो वो किस तरह से इम्पैक्ट कर सकती है उस सारे के सारे डिसीजन मेकिंग को, उस सारी की सारी काइनेटिक एफर्ट को जो कि वफाक इस वक्त कर रही है? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि पहली बात तो ये कि अभी तक जो बात की गई है वो बड़ी अहम है, और मैं एक सिक्योरिटी के एक्सपर्ट की हैसियत से ये समझता हूँ कि जो पूरी दुनिया में सिक्योरिटी स्टडीज़ की तालीम दी जाती है या काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी के हवाले से दुनिया की तमाम दफाई दरगाहों में पढ़ाया जाता है, तो उसमें बुनियादी जो कॉन्सेप्ट है काउंटर टेररिज्म स्टडीज़ में, चाहे वो दुनिया की जितनी भी 20वीं सदी और 21वीं सदी की दहशतगर्द और मिलिटेंट तंजीमों के हवाले से स्टडीज़ की गई हैं, तामिल टाइगर्स की आप बात करें, मुक्ति बाहिनी की आप बात करें, नॉर्दर्न आयरलैंड में आयरिश रिपब्लिकन आर्मी की बात करें, और दीगर तंजीमों की आप बात करें, तो ये बुनियादी कॉन्सेप्ट तमाम इन काउंटर टेररिज्म स्टडीज़ की रिसर्च से ये हासिल होता है कि कोई भी रियासत या फौज या हुकूमत अगर अपनी सरहदों और अपनी टेरिटरी के अंदर एक फैसला कुन कामयाबी हासिल करना चाहती है किसी भी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ, तो उसमें सबसे बड़ी और फंडामेंटल रिक्वायरमेंट जो है वो उस इलाके के, मुतासरा इलाके के लोगों की अवामी सपोर्ट है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो आपने सवाल किया, इसमें सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट जो है, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो, काइनेटिक ऑपरेशन हो, एयर अटैक हो, जो मर्जी टैक्टिक्स और ऑपरेशन स्ट्रेटजी फौज और इंटेलिजेंस इदारे बनाएं, उन सब की जो स्ट्रेटेजिक और सबसे अहम और कलीदी रिक्वायरमेंट है वो ये है कि जो इलाके दहशतगर्दी से मुतासिर हैं, खुसूसन चूंकि सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा मुतासरा जो पाकिस्तान का सूबा है वो KPK है, तो वहाँ के मकामी लोग जो हैं उनका रियासत और हुकूमत पर और फौज पर जो एतमाद है वो सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है, ताकि वो अपनी सफ़ों में और अपने गली बाजारों में जो छुपे हुए दहशतगर्द हैं उनकी निशानदही कर सके, क्योंकि ये कोई लार्ज स्केल मिलिट्री कोई रवायती जंग है नहीं। अच्छा, अब दूसरा मेरा कमेंट इस पे ये है कि अभी तक जो बात की गई बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मरकज और जो सूबे हैं उनके दरमियान ताउन, खुसूसन देखें सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन मुझे अभी तक इस सारी गुफ्तगू से भी और सूरत हाल में जो एहसास हो रहा है वो ये हो रहा है कि इस वक्त सबसे ज्यादा मुझे अफसोस जो है वो KPK के अवाम से है, क्योंकि पिछले 25 साल में बल्कि 45 साल में सबसे ज्यादा उन्होंने सफर किए, लेकिन जो मरकज और सूबे की पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन या चपकलिश है उसकी सजा आम KPK के आदमी को, उस वोटर को और शहरी को क्यों मिले, लेकिन वो मिल रही है। एक जानिब दबाव डालने की कोशिश है मरकज की जानिब से सूबाई हुकूमत पे अपने मुख्तलिफ अंदाज में, जिसका बड़ा जामिया तज्जिया किया गया अभी तक, और दूसरी जानिब नेशनल सिक्योरिटी या काउंटर टेररिज्म के हसास और अहम तरीन कौमी सलामती के जो मामला है उस पे मरकज या रियासत के साथ अदम तवाजुन या अदम ताउन के जरिए से रियासत और हुकूमत पर दबाव डालने की सूबे की जानिब से कोशिश है। ये एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट के हैसियत से बता रहा हूँ, और ये अफसोस की बात है कि दोनों, चाहे सूबा हो या मरकज हो, अपने अपने अंदाज में दूसरे को दबाव में डालने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से अदम एतमाद एक ऐसा माहौल पैदा हो गया है जिसकी वजह से जो फैसला कुन और जामिया मरकज और रियासती इदारे और सूबे की हुकूमत के साथ मिलकर जो बर वक्त भरपूर और मल्टी डोमेन जो कार्रवाइयों की जरूरत है और प्लानिंग की जरूरत है और कोऑर्डिनेशन की जरूरत है,
اس کا بدقسمتی سے اس وقت فقدان نظر آ رہا ہے. آپ کو الزام تراشی دونوں جانب سے ملتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک جانب سے فوج میں یہ ایک طرح سے تشویش پائی جاتی ہے کہ ہم تو اتنی قربانیاں دے رہے ہیں، اتنی شہادتیں دے رہے ہیں، لیکن جو سیاسی قائدین ہیں وہ تعاون نہیں کر رہے. دوسری جانب صوبے میں یہ ہے کہ جناب ہمیں پالیسی میں انوالو نہیں کیا جاتا. تیسری جانب مرکز کی جو حکومت ہے، وفاقی حکومت، اس کا کہنا یہ ہے کہ جناب وہ اپنے طریقے سے دباؤ ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں یہ لوگ خود کاروائیاں نہیں کر رہے. دا پوائنٹ از، انگریزی میں کہتے ہیں بک پاسنگ، مطلب آپ ایک دوسرے کے اوپر بلیم تو کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں بہت ضرورت ہے کہ پی کے ہمارے عوام کے سلامتی کے لیے اور پورے ملک کی ترقی، استحکام اور فیصلہ کن کامیابیوں کے لیے کاؤنٹر ٹیررزم کے ڈومین میں کہ جو کائنٹک ڈومین میں کام کرنے کا افواج کا ہے وہ انہوں نے کرنا ہے، جو انٹیلیجنس اداروں کا ہے وہ ان کا کرنے کا ہے، جو وفاق نے وسائل پرووائڈ کرنے ہیں اس کا جو فورن پالیسی کا ایلیمنٹ ہے کہ کابل ایڈمنسٹریشن سے کیا بات کرنی ہے، اقوام متحدہ سے کیا بات کرنی ہے، وہ وفاق کا کام ہے. اور جو صوبے کا کام ہے کہ جناب صوبائی سطح پہ آپ نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو بہتر کرنا ہے، یا آپ نے مدارس کو رجسٹر کرنا ہے، یا آپ نے انٹلیکچوئل اور آئیڈیولوجیکل لیول پہ تمام علماء کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اور آپ نے اپنے پولیس کی کیپیسٹی، سیکیورٹی اور وسائل کو بہتر کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہر بجائے کہ مرکز اور صوبائی حکومت ایک دوسرے کے اوپر بلیم ڈالیں اور عدم تعاون، جن شعبوں میں جس کا جو آئین اور قانون کے مطابق کام اور ڈومین بنتی ہے اس میں وہ کنٹریبیوٹ کریں، لیکن ڈیفینیٹلی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ہم اس ملک کو دیکھیں. ہر پاکستانی اور ہر پاکستان کا جو حصہ ہے اس میں کوئی ایسی چیز پائی جاتی ہے جو دوسری جگہ نہیں ہے. اسی وقت مستحکم اور کامیاب اور ترقی یافتہ ہو سکتا ہے اگر ہم سب مل کے چلیں. اگر ہم سب دل کی مسجد بنائیں گے تو ہم اپنا وقت اور توانائی اور وسائل ضائع تو کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن مسائل پر ہم قابو نہیں پا سکتے. اچھا سر، سیاسی ڈومین میں آج قومی اسمبلی میں ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. میں چاہتی ہوں کہ اس کے اوپر سوال بھی بلکہ ہمارے دیکھنے والوں نے ہمیں بھیجا ہوا ہے، تو شاید اس سے مزید بہتری آئے ہمیں سمجھنے میں. اس کو ذرا اگلے سیگمنٹ میں ڈسکس کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس کے اوپر بڑھیں، سلیم صافی صاحب جاتے جاتے ایک چیز ضرور بتا جائیے گا. سر، ہم نے ایک جنرلائزڈ پرسپیکٹیو سے تو بات کر لی، لیکن یہ جو بلٹ پروف گاڑیاں واپس کرنے والا معاملہ ہے، اس کے اوپر طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں تھی، وہ تو بڑی جدید گاڑیاں ہیں، اس کے اوپر اتنے اربوں روپے خرچ ہوئے ہیں. بہرحال وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا اپنا موقف ہے. سر، آزاد اطلاعات کیا ہے اور آپ کی تحقیق کیا کہتی ہے؟ کس کے موقف میں وزن ہے؟ دیکھیے، وہ کہتے ہیں کہ پرانی گاڑیاں دی گئی ہیں اور ہیں بھی واقعی پرانی گاڑیاں ہیں. اچھا. اگر اور پہلے اس سے پہلے ایک عالمی ادارے کے زیر استعمال رہے ہیں، وہاں سے انہوں نے لیے ہیں، تو اگر دینے بھی تھے تو پھر ظاہری بات ہے کہ نئے دینے چاہیے تھے، لیکن ان کو بھی پھر ظاہری بات ہے کہ یہ پتہ نہیں کہ قابل استعمال ہے یا نہیں ہے. اگر قابل استعمال ہیں تو پھر ان کو قبول کرنے چاہیے تھے، کیونکہ بلٹ پروف گاڑی اگر چند سال پہلے کی بھی ہو تو تب بھی خیبر پختونخوا کی پولیس کو تو اس وقت ایک چیز کی ضرورت ہے. وہاں پہ تو ان کے پاس وہ بنیادی سر، میں ایگزیکٹلی یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ بالکل ہی ناکارہ یا ناقص اس میں ہے، کنڈیشن میں ہے، یا ایسی ہیں کہ استعمال نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ ظاہری بات ہے بلٹ پروفنگ کرنے میں بھی ایک پیسہ اور وقت چاہیے ہوتا ہے، تو عموماً ری یوز ہی ہوتی ہیں ایسی. یہ اب ہم نے خود گاڑیاں دیکھی نہیں ہیں کہ اس میں کس کا موقف درست ہے، لیکن وفاقی حکومت کا موقف یہ ہے کہ نہیں، وہ ٹھیک ہے، قابل استعمال ہیں، اور اس سے پہلے بھی اہم شخصیات کے زیر استعمال رہی ہیں، جبکہ صوبائی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وہ پرانی گاڑیاں ہیں. اب پرانی گاڑیوں سے کیا مراد ہے کہ ناقابل استعمال ہے یا کہ نہیں پرانی ہے لیکن قابل استعمال ہے؟ تو ابھی تک اس سے متعلق کوئی حتمی اطلاع نہیں ہے کہ کس کے موقف میں وزن ہے. بہرحال جی